नाज़रीन आदाब। 6 जनवरी 2023 मुताबिक 13 जमात उस्सानी के अवधनामा वॉइस एडिशन में आपका खैर मकदम है। मैं मुसी रजा और आप समाअत फरमाने जा रहे हैं अवधनामा में शाये अहम खबरों के खास हिस्से। सुप्रीम कोर्ट ने जुमेरात के रोज उत्तराखंड हाई कोर्ट के उस फैसले को चैलेंज करने वाली अर्जियों पर समाअत की जिसमें रियासती हुक्काम को हल्द्वानी के बामभूलपुरा इलाके में रेलवे की जमीन से तजावुज़ात हटाने का हुक्म दिया गया था। अदालत उज़्मा ने उत्तराखंड हाई कोर्ट के रेलवे की जमीन पर वाक़ 4000 से ज्यादा घरों के बाशिंदगान को जगह खाली करने के हुक्म पर रोक लगा दी। इसी के साथ उत्तराखंड हुकूमत और रेलवे को नोटिस जारी करके जवाब भी तलब किया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में अगली समाअत 7 फरवरी को मुकर्रर की है। वज़ीर आला योगी आदित्यनाथ ने बैंकों और दीगर मालियाती इदारों से तेजी से तरक्की की राह पर गामजन उत्तर प्रदेश को 1 लाख अमरीकी डॉलर की मईशत बनाने में अपना हिस्सा डालने की अपील की है। मिस्टर योगी ने जुमेरात को बैंकिंग की दुनिया की शख्सियात से मुलाकात की और कहा, आप हमारे तरक्की के सफर के गवाह होने के साथ साथ शरीक भी हैं। साबिक कांग्रेस सदर राहुल गांधी ने जुमेरात को कहा कि अपोजिशन को पार्लियामेंट में बोलने नहीं दिया जा रहा है, इसलिए उन्होंने अवाम तक पहुंचने और उनके मसाइल को उनके दरमियान उठाने का फैसला किया है। राहुल गांधी ने कहा कि अपोजिशन की मजबूती कांग्रेस की मजबूती पर मुनहसिर है। कांग्रेस मजबूत होगी तो अपोजिशन को भी तक़वियत हासिल होगी। वहीं उत्तर प्रदेश के साबिक वजीर आला और समाजवादी पार्टी के कौमी सदर अखिलेश यादव ने कहा कि मैं राहुल गांधी की भारत जोड़ो यात्रा में शामिल नहीं हुआ हूं, लेकिन उनके दौरे से जज्बाती तौर पर जुड़ा हूं। मैं उन्हें इस यात्रा के लिए मुबारकबाद और नेक ख्वाहिशात पेश करता हूं। हिंदुस्तान ने जम्मू कश्मीर के हवाले से पाकिस्तान के वजीर आजम शहबाज शरीफ और वजीर खारजा बिलावल भुट्टो जरदारी के बयानात पर आज फिर सरजनिश की और कहा कि उन्हें हिंदुस्तान के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत का कोई हक नहीं है। ट्विटर पर गुफ्तगू में पाकिस्तानी वजीर आजम ने कहा था कि वो आलमी बरादरी से मुतालबा करते हैं कि वो हिंदुस्तानी जम्मू कश्मीर के लोगों को अपने मुस्तकबिल का फैसला करने का हक दिलाने में मदद करें। मरकजी हुकूमत ने जुमेरात को श्री सम्मेद शिखरजी के सिलसिले में 3 साल पहले जारी किया गया अपना हुक्म वापस लेते हुए झारखंड हुकूमत को तमाम सियाहत और माहौलियाती सियाहत की सरगर्मियों पर पाबंदी लगाने की हिदायत दी है। हिदायत के मुताबिक इस इलाके में शराब, मुनशियात की फरोख्त, ऊंची आवाज में म्यूजिक बजाने, लाउड स्पीकर के इस्तेमाल और मीट वगैरह खाने पर सख्ती से पाबंदी आयद करने के लिए कहा गया है। मरकजी हुकूमत ने 3 साल कबल जारी करदा अपने हुक्मनामे को वापस लेते हुए कहा कि वजारत इसके तकद्दुस और अहमियत को तस्लीम करती है और उसे बरकरार रखने के लिए पाबंदे अहद है। समाजवादी पार्टी के सरबराह अखिलेश यादव ने आज कहा कि उत्तर प्रदेश में बीजेपी हुकूमत सरमायाकारी लाने के लिए इन्वेस्टर समिट के नाम पर सिर्फ शोर मचा रही है। उन्होंने कहा कि पिछली मर्तबा बीजेपी हुकूमत ने इसी तरह से जोर शोर के साथ इन्वेस्टर समिट किया था और लाखों करोड़ के MOU होने का दावा भी किया था, लेकिन जमीन पर कोई सरमायाकारी दिखाई नहीं दी। उन्होंने कहा कि जब मुल्क से सरमायाकारी नहीं आती तो वज़रा अफसरान को बैरून ममालिक की सैर कराई जाती है। उन्होंने कहा कि वजीर आला बजाते खुद मुंबई में कारोबारियों को उत्तर प्रदेश में लाने के लिए उन्हें मनाने गए, लेकिन उत्तर प्रदेश के हालात देखकर यहाँ कोई भी सनतकार सरमायाकारी को तैयार नहीं है। लखनऊ के शिया PG कॉलेज में स्पोर्ट फीस्ट 2023 का इफ्तिताह उत्तर प्रदेश हुकूमत के अक़लियती बहबूद, मुस्लिम वक्फ और हज के वजीर दानिश आज़ाद अंसारी ने किया। इस मौके पर उन्होंने खिताब करते हुए कहा कि तलबा की हमजिहत तरक्की के लिए ज़रूरी है कि वक्तन फ़वक्तन खेलों और मुख्तलिफ किस्म के मुकाबलों का इनेकाद किया जाए। उन्होंने कहा कि उत्तर प्रदेश हुकूमत खेलों को फ़रोग़ देने की पूरी कोशिश कर रही है ताकि मुल्क को अच्छे और बासलाहियत खिलाड़ी मिल सके। इस मौके पर शिया पर्सनल लॉ बोर्ड के सदर मौलाना साइब मेहदी, बोर्ड के मेंबरान, कॉलेज प्रिंसिपल, असातिज़ा और गैर तदरीसी अमला और तलबा मौजूद थे। नेशनल मेडिकल कमीशन ने देही इलाकों में बेहतर तिब्बी खिदमात फराहम करने के लिए फैमिली अडॉप्शन प्रोग्राम शुरू किया है। इस प्रोग्राम के तहत एराज लखनऊ मेडिकल कॉलेज और अस्पताल ने बहुत से खानदानों को गोद लिया। जुमेरात को प्रोग्राम के दूसरे मरहले का आगाज करते हुए कॉलेज के 2022-23 के MBBS तलबा ने काकोरी ब्लॉक के मुंतखब देहातों में तिब्बी खिदमात फराहम करने की पहल की है। MBBS के तलबा के साथ काकोरी जाने वाली बस को आज मेडिकल कॉलेज एंड अस्पताल के HOD और प्रिंसिपल प्रोफेसर कम्युनिटी मेडिसिन डिपार्टमेंट
ڈپارٹمنٹ نے ہری جھنڈی دکھا کر روانہ کیا۔ میڈیکل کا ہر طالب علم 5 خاندانوں کو گود لے گا تاکہ ان کی صحت کے مسائل کی باقاعدگی سے نگرانی کی جا سکے۔ طالب علم کی طرف سے انہیں بیماریوں سے متعلق ضروری مشورے بھی دیے جائیں گے۔ راشٹریہ علماء کونسل کے قومی صدر مولانا عامر رشادی آج کانگریس پارٹی کی دعوت پر راہل گاندھی کی طرف سے جاری بھارت جوڑو یاترا میں شامل ہوئے۔ اس موقع پر انہوں نے کہا کہ حالات کے مد نظر کچھ پہل سیاسی نقطۂ نظر کے بجائے سماجی نقطۂ نظر سے بھی کی جاتی ہے۔ آج جس طرح سے سیاسی فائدے کے لیے پورے ملک میں نفرت اور فرقہ وارانہ کشیدگی کو بڑھایا جا رہا ہے، ایسے میں بھارت جوڑو یاترا جیسی پہل ایک قابل ستائش کوشش ہے جس کی حمایت آئین، رواداری اور بھائی چارے پر یقین رکھنے والے تمام لوگوں کو کرنی چاہیے۔ لکھنؤ یونیورسٹی میں زیر تعلیم غیر ملکی طلباء کے لیے خوشخبری ہے کیونکہ لکھنؤ یونیورسٹی جلد ہی غیر ملکی طلباء کو ہاسٹل کی سہولت فراہم کرانے والی ہے۔ یہ جانکاری لکھنؤ یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر آلوک رائے نے دی۔ آپ کو بتا دیں کہ پروفیسر آلوک رائے کا یہ دوسرا دور ہے۔ پہلی میعاد کار کی کامیابی کی وجہ سے دوسری مدت میں اپنی ترجیحات اور منصوبوں کا اشتراک کرتے ہوئے انہوں نے بتایا کہ غیر ملکی طلباء لکھنؤ یونیورسٹی کے لیے ایک برانڈ کے طور پر کام کرتے ہیں۔ ان کی وجہ سے لکھنؤ یونیورسٹی کی پہچان بیرون ممالک میں بھی بنتی ہے۔ اودھنامہ کے جہاں نما صفحے کے مطابق مقبوضہ بیت المقدس میں مسیحیوں کے قبرستان میں درجنوں قبروں کی بے حرمتی کے واقعے پر گہرے رنج و غم کا اظہار کیا جا رہا ہے، جبکہ پولیس نے واقعے کی تحقیقات شروع کر دی ہیں۔ رپورٹ کے مطابق کوہ صہیون پر واقع عیسائی قبرستان میں پتھر سے بنی قبریں بکھری ہوئی پائی گئیں۔ خیال ہے کہ یہ وہ مقام ہے جہاں مسیحیوں کے تصور کے مطابق حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا آخری عشائیہ ہوا تھا۔ چرچ کے حکام نے بتایا کہ ہمیں اس نقصان کا علم 3 جنوری کو ہوا، جبکہ سیکیورٹی کیمرے کی 1 جنوری کی فوٹیج میں یہودی حلیے میں ملبوس 2 لوگوں کو قبرستان میں توڑ پھوڑ کرتے ہوئے دیکھا گیا تھا۔ مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کی 2 مقدس ترین مساجد کی صدارت عامہ نے مسجد نبوی اور مسجد حرام میں ممکنہ بارش کی تیاری کے لیے کوششیں تیز کر دی ہیں۔ دونوں مساجد میں آنے والے نمازیوں کی حفاظت کو یقینی بنانے اور انہیں عمرے کے مناسک اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر حاضری کے دوران مشکلات سے بچانے کے لیے اقدامات شروع کر دیے گئے ہیں۔ صدارت عامہ نے کہا کہ بارش کے بعد مطاف، نماز گاہوں اور داخلی اور خارجی راستوں کو تیار کیا گیا ہے۔ بارش کے اثرات کو دور کرنے کی کوششیں تیز کر دی گئی ہیں۔ افغان طالبان کے ترجمان ذبیح اللہ مجاہد نے کہا ہے کہ کابل میں پاکستانی سفارت خانے پر حملے میں ملوث داعش کے عسکریت پسندوں کا ایک گروہ فورسز کی کارروائی کے دوران مارا گیا ہے۔ 2 دسمبر کو کابل میں پاکستانی سفارت خانے پر حملہ ہوا تھا۔ آج جاری ہونے والے اپنے ایک بیان میں ذبیح اللہ مجاہد نے کہا کہ افغان سیکورٹی فورسز نے کابل میں داعش کے ایک خطرناک نیٹ ورک کے خلاف کارروائی کی ہے۔ افغان حکومت کے ترجمان نے آج تصدیق کی کہ آپریشن میں مارے گئے عسکریت پسند کابل میں فوجی ہوائی اڈے کے قریب بم حملے سمیت اور کئی دوسرے شہروں میں بھی کارروائیوں میں ملوث تھے۔ سخت گیر دائیں بازو کے اسرائیلی وزیر اتمار بن گوئر کے مسجد اقصیٰ کے صحن میں داخل ہونے پر متحدہ عرب امارات اور چین نے تشویش کا اظہار کرتے ہوئے اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کا اجلاس بلانے کا مطالبہ کیا۔ واضح رہے کہ جہاں اسرائیلی وزیر نے مسجد اقصیٰ کے جس حصے کا دورہ کیا تھا، یہ مسجد اقصیٰ کا وہ حصہ ہے جو صرف مسلمانوں کے لیے مخصوص ہے اور یہاں یہودیوں کے داخلے پر مکمل پابندی ہے اور اس پابندی پر اسرائیل اور فلسطین کے رہنماؤں کے دستخط بھی ہیں۔ پاکستان، مصر، اردن، سعودی عرب، ترکی اور متحدہ عرب امارات نے بھی اسرائیلی وزیر کے اقدام کی مذمت کی ہے اور فلسطینیوں کے ساتھ یکجہتی کا اظہار کیا ہے۔ اسرائیل کے قریبی اتحادی امریکہ نے بھی اسرائیلی وزیر اعظم نتن یاہو سے مطالبہ کیا کہ مقبوضہ بیت المقدس کی حیثیت کو برقرار رکھنے کے وعدوں کی پاسداری کو یقینی بنایا جائے۔ پاکستان کے سابق وزیر اعظم عمران خان نے الیکشن کمیشن کی جانب سے انہیں چیئرمین شپ کے عہدے سے ہٹانے کے لیے جاری کیے گئے نوٹس کے خلاف لاہور ہائی کورٹ میں درخواست دائر کی۔ دوران سماعت عمران کے وکیل بیرسٹر علی ظفر نے موقف اپنایا کہ الیکشن کمیشن نے عمران خان کو ان کی پارٹی چیئرمین لکھنے پر نوٹس جاری کیا ہے۔ الیکشن کمیشن کو ایسی کارروائی کرنے کا قانونی اختیار نہیں ہے۔ کسی کو نااہل قرار دینے کے لیے عدالت کا ڈکلیریشن ضروری ہے۔ فریقین کا موقف سننے کے بعد عدالت نے عمران خان کی درخواست کو سماعت کے لیے منظور کرتے ہوئے الیکشن کمیشن کو نوٹس جاری کیا کہ آئندہ سماعت تک ان کے خلاف تعدیبی کارروائی نہ کی جائے۔ اودھنامہ میں شائع مضامین کو مکمل طور پر پڑھنے کے لیے اودھنامہ کی ویب سائٹ www.awadhnama.com پر وزٹ کریں اور ای پیپر پر کلک کریں۔